وزیر اعظم عمران خان کی زیر صدارت ملکی سیاسی اور عسکری قیادت کا اہم اجلاس آئی ایس آئی کے ہیڈ کوارٹر میں منعقد ہوا. اجلاس میں قومی سلامتی سے متعلق اہم امور پر مشاورت کی گئی اور اعلیٰ قومی اور عسکری قیادت کو علاقائی اور ملکی صورتحال پر تفصیل سے آگاہ کیا گیا. وزیر اعظم عمران خان نے وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی، وزیر منصوبہ بندی اسد عمر، چیئرمین جوائنٹ چیف آف سٹاف کمیٹی جنرل ندیم رضا، چیف آف آرمی سٹاف جنرل قمر جوید باجوہ، چیف آف ایئر سٹاف ایئر چیف مارشل مجاہد انور خان، چیف آف نیول سٹاف ایڈمنر محمد امجد خان نیازی، چیف آف جنرل سٹاف لیفٹیننٹ جنرل ساحر شمشاد مرزا کے ہمراہ ہیڈ کوارٹر آئی ایس آئی کا دورہ کیا. وزیر اعظم آفس کے مطابق ڈائریکٹر جنرل آئی ایس آئی لیفٹیننٹ جنرل فیاض احمد نے ڈائریکٹوریٹ جنرل آئی ایس آئی میں شرکا کا استقبال کیا. اجلاس میں اعلیٰ قومی اور عسکری قیادت کو علاقائی اور ملکی صورتحال پر تفصیل سے آگاہ کیا گیا. وزیر اعظم نے قومی سلامتی کو درپیش چیلنجز کے خلاف آئی ایس آئی کے پیشہ ورانہ صلاحیتوں کو سراہا. اس موقع پر ملکی سلامتی سے متعلق امور پر بریفنگ بھی دی گئی.